جنت بنے حضرت علامہ مولانا خطیب ذیشان وائز خوشرحان خطیب پاکستان سمندری شریف سے تشریف لے کر آئے عزت ماں محترمہ محتشم حضرت علامہ قاری محمد عاشق حسین رضوی صاحب دل کی تھاگرائیوں سے خوش آمدید پیش کرتے ہیں صاحبان گرامی قدر عزت ماں محترمہ محتشم جناب حضرت علامہ قاری محمد حنیف صاحب آپ بھی تشریف فرما ہے آپ خطبہ استقبالیہ فرمائیں گے 8-10 منٹ انشاءاللہ ان کے بعد علامہ صاحب کا خطاب ہوگا جو وقت ہمیں دیا گیا ہے اسی وقت پہ ہی ختم شریف پڑھا جائے گا عقیدت کے ساتھ کہیے سبحان اللہ۔ میں شیر کے ساتھ علامہ صاحب کو صدا دے رہا ہوں کہ گلشن دی کا جسے پھول کہتے ہیں، گلشن دی کا جسے پھول کہتے ہیں، ارے جنہیں بنت رسول کہتے ہیں۔ شاہ جی تشریف فرما ہے پیر طریقت رہبر شریعت پیر سید زامن علی شاہ صاحب ماشاءاللہ آپ کے شہزادے تشریف فرما ہے۔ شاہ جی جملہ سنیے گا آپ کی نظر کرنا چاہتا ہوں کہ گلشن دی کا جسے پھول کہتے ہیں، ارے گلشن دی کا جسے پھول کہتے ہیں، جنہیں بنت رسول کہتے ہیں، خلد پر بھی جن کی حکمرانی ہے، خلد پر بھی جن کی حکمرانی ہے انہیں زہرا بطول کہتے ہیں، خلد پر بھی جن کی حکمرانی ہے انہیں زہرا بطول کہتے ہیں۔ حضرت علامہ قاری محمد حنیف صاحب آپ تشریف لے کر آئیں اور سرکار مدینہ کی بارگاہ میں حاضری پیش کریں۔ آواز تھوڑی نحمدہ و نصلی